السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. As we come to the end of the program and also the end of this Quran project talk, I would just like to read a nasheed dedicated to the two Qurans who have come with us on this talk, who have performed on every program. Inshallah, this is also dedicated to all of the other hafiz who have finished the Quran course. Shukriya e hafizo is karo karte ada حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا شکریہ اے حافظوں اس کار ہو کرتے عدا حفظ قرآن کے لیے اللہ نے دس عزیزوں کے سفارش کا تمہیں مشدہ ملا اس سے بھر کر حفظ قرآن کا بھلا کیا ہو سلا مل گیا ہے رب سے دس بے آسروں کو آسرا حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا حفظ قرآن کے الفاظ تم نے کر لیے ڈالو گو ہر سے تو دامن تم نے اپنے بھر لیے اب عمل کی موتیاں چننے کا آیا مرحلہ اب عمل کی موتیاں چننے کا آیا مرحلہ حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا ابو امی کو خدا وہ تاج کل پہنائے گا جس کے آگے چاند سورج کو گرہند لگ جائے گا ابو امی کو خدا وہ تاج کل پہنائے گا جس کے آگے چاند سورج کو گرہند لگ جائے گا شرط بس یہ ہے نہ ہو قول و عمل میں فاصلہ شرط بس یہ ہے نہ ہو قول و عمل میں فاصلہ حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا طائب خستہ بھی دعا گو ہے تمہارے واسطے تم بھی کرنا اب دعائے اس بیچارے واسطے حمزہ دورت بھی دعا گو ہے تمہارے واسطے تم بھی کرنا اب دعائے اس بیچارے واسطے دے بھی سکتے ہیں بھلا کیا ہم دعاؤں کے سوا دے بھی سکتے ہیں بھلا ہم دعاؤں کے سوا حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا
دنیا اے حافظو اس کار ہو کرتے عدا حفظ قرآن کے لیے اللہ